वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत दिलचस्प खौफनाक कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की जो पहली खौफनाक कहानी है वो तूबा शेयर करी है कराची से। तूबा कहती हैं हम लोग कराची के रहने वाले हैं और आज आपके साथ मैं 2 खौफनाक कहानियाँ शेयर करना चाहती हूँ। तूबा कहती हैं आज आपके साथ कराची की एक मशहूर जगह 3 हट्टी जो इलाका है वहाँ पर एक बहुत मशहूर दरगाह है, बाबा शाह नूरी की दरगाह। और वहाँ पर ऐसे लोग जाते हैं जो आसेब ज़दा होते हैं, जिन पर जन्नात का साया हो जाता है। और माना ये जाता है कि जो कोई भी पोजेस्ड आसेब ज़दा इंसान वहाँ पर जाए और वो बाबा की जालियों के दरगाह की जालियों के करीब जब जाते हैं तो वो जन्नात उनसे पीछे हट जाते हैं। जो ख़वातीन हैं वो दरबार के अंदर नहीं जा सकती, वो बाहर जो जालियाँ हैं वहाँ तक जाती हैं, उन जालियों को हाथ लगाती हैं और जो भी उन पर आसेब जन्नात और साया होता है वो उनकी जान छोड़ देता है। यही नहीं, वहाँ पर यह भी कहा जाता है कि एक बरगद का बहुत पुराना पेड़ भी है जिस पेड़ के ऊपर मुसलमान जिन्नात रहते हैं और वो मुसलमान जिन्नात भी इंसानों की मदद करते हैं। लोगों का ये मानना है कि उस पेड़ के नीचे जब लोग जाकर बैठते हैं तो अल्लाह के हुक्म से उन्हें शफा भी मिलती है। उस पूरी जगह पर हर जगह पर यह बात मशहूर है। जो भी लोग कराची से हैं या बहुत से ऐसे लोग भी जो दूर दराज इलाकों से आते हैं जो आसेब ज़दा हो जाते हैं। इसी तरह हम लोग भी बाबा शाह नूरी के दरबार पर गए हुए थे। वहाँ पर बहुत रश था, जुमेरात का दिन था, पूरा दरबार भरा हुआ था, दूर दूर से वहाँ पर ज़ाहिरीन आए हुए थे। जैसे ही हम लोग वहाँ पर गए, अब जो औरतों वाली साइड है जैसे कि मैंने पहले बताया कि वो जालियों की तरफ होती हैं, तो वहाँ पर हमने एक लड़की को देखा। वो लड़की जो थी वो जालियों को पकड़कर बहुत बुलंद आवाज़ में चिल्ला रही थी और उसकी जो आवाज़ थी उसके अंदर एक मर्द बोल रहा था। वो ऐसे जालियों से चिपकी हुई थी कि जालियों को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही थी। बहुत भयानक आवाज़ें निकाल रही थी, रो रही थी, चिल्ला रही थी। उस वक्त उसके ऊपर जिन की हाजिरी हुई थी। वहाँ पर और भी ख़वातीन बैठी थी और उस लड़की के साथ जैसे उसके फैमिली वाले भी थे, उसके वारिस भी थे। तो जब उससे दरियाफ्त किया गया, उनसे पूछा गया कि आखिर इस लड़की को क्या हुआ है, तो उनका ये कहना था कि ये आसेब ज़दा है। कुछ दिन पहले इसने एक बाग में जाकर वहाँ से एक फूल तोड़ा था और इसके बाल भी खुले हुए थे। जैसे ही ये वो फूल तोड़कर अपने बालों में लगाकर घर आई तो इसको दौरा पड़ गया। इसके ऊपर एक जिन का साया हो गया। हम इसको बहुत सी जगहों पर लेकर गए। हर किसी ने यही बताया कि इसके ऊपर एक बहुत भयानक जिन आशिक हो चुका है। हम लोगों ने बहुत कोशिश की कि वो भयानक जिन इसकी जान छोड़ दे, लेकिन वो जिन उसकी जान नहीं छोड़ रहा था। फिर हमें किसी ने बताया कि आप इसे लेकर बाबा शाह नूरी की दरगाह पर जाएं। वहाँ पर जाने से अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह वो जिन इस लड़की की जान छोड़ देगा। अब जिस टाइम की ये आई है, ये जालियों को पकड़कर इसी तरह से मर्दाना आवाज़ में रो रही है। हम लोग उसको देखकर बहुत ज़्यादा डर भी गए थे और ये एक बहुत ज़्यादा डरावना और भयानक मंजर था जो हम लोगों ने अपनी आंखों से देखा। इसी तरह से हम लोग वहाँ पर काफ़ी देर रहे। हम लोगों ने हर जगह की ज़ियारत भी की, दरगाह की ज़ियारत की, वहाँ पर दुआ भी मांगी। हम लोगों को भी महसूस हो रहा था कि जिस तरह से हम लोग बड़े तरोताज़ा हो गए हैं और हम लोगों के ऊपर जिस तरह से कोई बोझ था वो भी उतर गया है। कहा यह भी जाता है कि वहाँ पर ऐसे लोग भी जाते हैं जिनके ऊपर जादू के ज़रिए जन्नात फेंके जाते हैं, जिनके ऊपर काले जादू के अमलियात करके उनकी ज़िंदगियों को बर्बाद किया जाता है। अल्लाह के वो नेक बुजुर्ग, अल्लाह के वो नेक औलिया कराम हज़रत बाबा शाह नूरी, अल्लाह की उन्होंने इबादत की और अल्लाह ने उनको ये दर्जा दिया कि उनके मज़ार पर जाने वाले लोग भी शफायाब होकर आते हैं। ये एक कहानी थी पहली। और दूसरी कहानी कुछ इस तरह से है कि फरवरी
اسی فروری 2024 کی بات ہے. میری امی جو ہیں وہ عمرے پر گئی ہوئی تھیں، تو گھر میں پیچھے میرے پاپا، میں اور میرا بھائی اکیلے تھے. تو میں نے اپنی خالہ کی بیٹی کو، اپنی کزن کو اپنے پاس بلا لیا. اس کے آنے سے مجھے بھی تھوڑی سہولت ہوگی اور میرا دل بھی لگ گیا. ہم دونوں دن بھر ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتی تھی، ٹائم گزارتی تھی. بہت اچھا ٹائم گزرا تھا. اب میرے جو فادر ہیں اور میرے بھائی ہیں وہ اپنے کمرے میں سونے چلے گئے، اور ہم دونوں جو تھی ہم لوگ ڈرائنگ روم میں سونے چلے گئیں. ڈرائنگ روم میں سونے کی یہ وجہ تھی کہ ہم لوگوں کی جو میڈ صبح آتی تھی وہ ارلی مارننگ آ کر جگا دیا کرتی تھی. اگر ہم لوگ کمروں میں سوتے تھے تو سم ٹائم بیل سنائی نہیں دیتی تھی اور الارم سے بھی آنکھ نہیں کھلتی تھی. تو وہ کیا کرتی تھی، جب وہ آتی تھی تو وہ ڈرائنگ روم کی ونڈو کو بہت زور زور سے ناک کرتی تھی، تو ہم لوگوں کی آنکھ کھل جاتی تھی. اسی طرح سے ہم لوگ وہیں پر تھیں. 8-9 بجے کا ٹائم ہوگا رات کا. ہم لوگ آپس میں باتیں کر رہی تھیں، جس طرح سے دونوں کزنس تھیں موبائل یوز کر رہی تھیں. تو ہم نے سوچا چلو موبائل سے پکچرز لیتے ہیں. ہم دونوں موبائل سے جیسے پکچرز لینے لگ گئی. اپنی فوٹوز بنا رہی تھیں، ہم لوگ ویڈیوز بنا رہی تھیں. جب ہم لوگوں نے فوٹوز کلک کیے تو اس کے بعد جب ہم لوگ وہ تصویریں دیکھ رہے تھے تو ان میں میری کزن کا جو چہرہ تھا وہ بہت زیادہ بھیانک لگ رہا تھا. استغفر اللہ، وہ اس کا چہرہ لگ ہی نہیں رہا تھا. ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ کوئی شیطانی چہرہ ہے. میں نے اسے کہا کہ یہ دیکھو تمہاری تصویریں کیسی آئی ہیں. وہ بھی دیکھ کر ڈر گئی اور کہنے لگی کہ پلیز انہیں ڈیلیٹ کر دو، پتہ نہیں میری تصویریں ایسے کیوں آئی ہیں جبکہ میں تو ایسی ہوں بھی نہیں. بہرحال میں نے وہ تصویریں ڈیلیٹ کر دی. اسی طرح سے ہم لوگ کافی دیر باتیں کرتے رہے. اب میرے بھائی اور ابو جو تھے وہ سونے کے لیے چلے گئے. تو ہم دونوں نے کیا کیا کہ ہم لوگوں نے ٹی وی جا کر لگایا اور ہم لوگ کوئی ہارر مووی دیکھنے لگ گئی. رات تقریباً 1:30-2 بجے کا ٹائم تھا. تو میں نے سوچا کہ ہم لوگ جا کر پاپ کارنس بناتے ہیں اور ساتھ ہم لوگ نوڈلز بناتے ہیں. میں نے اسے کہا کہ میں ابھی پکنے رکھ کے آتی ہوں نوڈلز، تو اس کے بعد پھر ہم لوگ مل کر مووی دیکھیں گے اور ساتھ یہ چیزیں کھائیں گے. میں کچن میں گئی اور کچن میں جا کر میں وہ نوڈلز پکنے کے لیے اوپر رکھ آئی اور میں نے کچن کی لائٹ آف کر دی کہ کہیں میرے پاپا کی آنکھ نہ کھلے اور وہ روشنی دے کر کہیں گے کہ اتنی رات کو تم لوگ جاگ رہے ہو. میں وہاں سے باہر آ گئی. ہم لوگ ٹی وی لگا کر ہارر مووی دیکھنے لگی. اب وہ نوڈلز میں نے اوپر رکھی ہوئی تھی، مجھے بھول ہی گیا باتوں میں. تو میری کزن کہنے لگی اب جا کر نوڈلز لے بھی آؤ، اتنی دیر ہو گئی ہے. اب جو ہم لوگوں کا کچن ہے وہ بالکل ڈرائنگ روم کے سامنے ہے اور جو ڈرائنگ روم کا دروازہ ہے وہ گلاس ڈور ہے. وہاں سے باہر صاف کلیئر سب کچھ دکھائی دیتا ہے. میں جیسے ہی اٹھی وہاں سے باہر جانے کے لیے، ابھی میں نے 2 سے 3 سٹیپ بھی لیے ہوں گے، میں نے باہر ایک چھوٹے سے بونے کو بھاگتے ہوئے دیکھا. جیسے میں نے اس بونے کو دیکھا میں تو ڈر گئی اور سہم کے پیچھے ہٹی اور اپنی کزن کو دیکھ کر میں کہنے لگی کیا تم نے باہر کچھ دیکھا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں، مجھے ایسا لگا کہ بہت چھوٹی سی ہائٹ کا کوئی بھاگ کر آگے کی طرف گیا ہے. میں نے اسے کہا کہیں ہمارا وہم تو نہیں ہے، ہم لوگ جیسے ہارر مووی دیکھ رہے ہیں. جو ہی میں تھوڑا سا آگے ہو کر اور دیکھنے لگی تو وہ باقاعدہ سامنے کھڑا تھا. ایک بھیانک چہرے والا بالکل بونی سی ہائٹ کی کوئی مخلوق تھی اور وہ مجھے دیکھ رہا تھا. میں بہت ڈر گئی، ایک دم سے وہ بھاگ گیا وہاں سے. اب ہم دونوں اتنا ڈر گئی. ہم نے اسی ٹائم وہ بلینکٹ اوپر کیا اور ہم لوگوں نے ٹی وی کے اوپر ہارر ویڈیو کی جگہ پر ہم لوگوں نے قرآن پاک کی ہم نے سورۃ بقرہ لگا دی اونچی آواز میں. ہم لوگ بہت زیادہ ڈر رہی تھی، اتنا خوف آ رہا تھا کہ ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ ڈرائنگ روم سے باہر نکل کر ہم لوگ پاپا کے روم تک جا سکے اور ان کو جگا سکے. ہم لوگوں کے پاس موبائل تھا. ہم لوگوں نے جلدی سے خالہ کو فون کیا. خالہ کو اتنے فون کیے کوئی فون اٹھا ہی نہیں رہا تھا. اتنی رات ہو گئی تھی، سب سو رہے تھے. ہم دونوں اتنا ڈر رہی تھیں اور مسلسل ہم لوگ باہر ہی دیکھے جا رہی تھیں. اس کے بعد وہ باہر ہمیں دکھائی نہیں دیا. پوری رات گزر گئی اور ہم لوگ ایسے ہی بیٹھی ہوئی تھی. ڈر کے مارے ہماری بری حالت تھی. صبح کے 7 بج گئے. 7 بجے جب ہم لوگوں نے فون کیا خالہ نے فون اٹھا لیا. ہم نے خالہ کو ساری بات بتائی تو خالہ یہ کہنے لگی کہ تم لوگوں کا وہم ہے، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے، تم لوگ وہم کر رہی ہو. انہوں نے خالو سے بات کروائی. اب جو خالو ہیں ان کی عادت ہے وہ ذرا ہنسی مذاق کرتے ہیں، تو انہوں نے مذاق میں کہہ دیا ہاں کوئی جن آیا ہوگا تم لوگوں کی نوڈلز کھانے کے لیے. ہم لوگوں نے کہا کہ ہمیں ڈر لگ رہا ہے. تو خالو نے کہا کہ تم لوگ جاؤ اور پاپا کو جگاؤ، ان کے روم میں جاؤ. ہمیں بہت ڈر لگ رہا تھا. انہوں نے کہا میں فون پر ہی ہوں، تم لوگ ساتھ جاؤ. وہ فون پر تھے. تھوڑی سی ہمت ہوئی، ہم لوگ پاپا کے روم تک گئے، انہیں جا کر جگایا، انہیں ساری بات بتائی. وہ بھی ہنسنے لگے اور یہ کہنے لگے چلو میرے ساتھ آؤ میں چل کر دیکھتا ہوں. وہ باہر آئے، انہوں نے ہر جگہ دیکھا. اب انہوں نے بھی آفس چلے جانا تھا، بھائی نے بھی کالج چلے جانا تھا. ہم لوگ اکیلے گھر میں نہیں رہ سکتے تھے. میں نے پاپا سے یہ کہا کہ جب تک خالہ نہیں آتی آپ مت جائیں.
अब मेरी मामा के आने में सिर्फ 3 दिन बाकी रह गए थे। इसी तरह से पापा घर में रहे और फिर खाला भी आ गई। वो यही समझ रही थी कि शायद हमारा वहम है। लेकिन जब 9 बजे हम लोगों की मेड आई, उसके बाद उसने घर का काम शुरू किया। वो उसी गैलरी में ज़मीन के ऊपर जिस तरह से वो गीला कपड़ा लगाते हैं तो वो लगा रही थी। हम लोग जैसे ऊपर से झांक कर देख रहे थे तो हम लोगों ने देखा बकायदा जो फ्लोर था वो गीला था और उस गीले फ्लोर के ऊपर बकायदा एक पंजा सा बना हुआ था हाथ का। 5 उंगलियों का वो पंजा था और वो बड़े नुकीले हाथ थे। वो किसका पंजा था हम लोग नहीं जानते। यहाँ तक कि हम लोगों ने उसकी तस्वीरें भी बनाई और फिर डर कर हम लोगों ने वो तस्वीरें सबको दिखाई कि सब देखें तो सही, सबको पता चले। उसी दिन मेरे मामू भी आए। अब जो मेरे मामू थे वो थोड़ा बहुत जिन्नात का अमलियात जानते थे, जिन्नात के बारे में थोड़ी बहुत उनको नॉलेज थी। उन्होंने जब वो तस्वीर देखी तो उनका ये कहना था कि यहाँ पर एक जिन था रात को। अक्सर जिस जगह पर नौजवान लड़कियां अकेली होती हैं और वो देर रात के अगर बाहर रहें घर से, सब घर वाले बड़े सो जाएं, तो बाज़ औक़ात जिन्नात की एक ऐसी शरारती किस्म होती है जो अपना आप ज़ाहिर करती है। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए। तो ये मेरी 2 कहानियाँ थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया तोबा आपका। जिससे हमारे आसपास बहुत सी गैर मरी मखलूक़ात जिन्नात मौजूद होते हैं। इंसानी आँख से हम लोग उन्हें देख नहीं सकते, लेकिन बाज़ औक़ात जिन्नात अपना आप ज़ाहिर कर देते हैं। कभी वो किसी चीज़ को जैसे होता है अक्सर छेड़ देते हैं, कोई आहट आ जाती है जिससे वो अपनी फीलिंग्स ज़ाहिर करते हैं, इंसान को अपने होने का एहसास दिलाते हैं। या बाज़ औक़ात अगर आप किसी भी कमरे की, किसी भी घर के ऐसे एरिया में सोएं जहाँ से किसी दरवाजे का आने जाने वाला रास्ता हो, तो वहाँ पर भी रात के वक्त आपको वो मखलूक़ात सोने नहीं देती। अगर वो किसी गैर मरी मखलूक, किसी जिन या किसी भूत प्रेत की गुज़रगाह है, वो लाजमी आपको रात को जगाएंगे। अब वो किस तरह से जगाएं, कोई आहट करके या आपकी चारपाई को हिलाकर या किसी भी तरह वो आपको जगा सकते हैं। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी सोबिया शेयर कर रही है। सोबिया कहती है, मैं अपनी सिटी का नेम नहीं बताना चाहती। ये आज से 17 बरस पुरानी बात है। हम लोगों ने एक घर रेंट पर लिया। वो घर जो था बहुत ज़्यादा नया नहीं था, पुरानी कंस्ट्रक्शन पर बना हुआ था। अभी हम लोगों का पहला ही दिन था। 2 दिन लगाकर हम लोगों ने उस घर में सामान वगैरह शिफ्ट किया। आज पहली रात हम लोगों ने उस घर में गुजारनी थी। पूरा दिन लगाकर हम लोगों ने घर की सारी सेटिंग की, अपना सोने वाला कमरा सेट किया। अब एक कमरा जो था उसमें हम तीनों बहनें और हम लोगों की अम्मी थी, और दूसरे कमरे में वो साथ ही बिल्कुल एक और अटैच रूम था, उसका अंदर से भी एक दरवाज़ा था। वहाँ पर मेरे अब्बू और मेरे भाई थे। जैसे दिन भर के हम लोग थके हुए थे, हम लोग सो गए। कहीं आधी रात का टाइम हुआ। वैसे भी नई जगह पर उस तरह से नींद नहीं आती, चाहे जितनी मर्जी थकान हो, इंसान की आंख खुल ही जाती है। इसी तरह से रात कहीं, मुझे नहीं पता रात का कौन सा टाइम था, मेरी आंख खुल गई। जो ही मेरी आंख खुली तो मैं क्या देखती हूँ कि कमरे का दरवाज़ा आधा खुला हुआ था। सर्दियों का मौसम था और जैसे सर्दियों में घर के सभी दरवाजे बंद होते हैं। मुझे लगा कि शायद मेरी बहन उठकर वॉशरूम गई होगी, अम्मी वॉशरूम गई होंगी, इनमें से कोई उठकर बाहर गया होगा, क्योंकि उस रूम के साथ अटैच वॉशरूम नहीं था। उस घर का जो वॉशरूम था वो बाहर पिछले सहन में बनता था। तभी मैंने देखा कि बाहर कोई चल फिर रहा है, जैसे कोई किचन की तरफ गया है। ब्लैक कलर का ड्रेस था। अब मैंने उठकर देखा, मेरी दोनों बहनें भी सो रही थी और अम्मी भी सो रही थी। अब मुझे थोड़ा सा तजस्सुस हुआ कि ये बाहर कौन चल फिर रहा है। अल्लाह खैर करे, कहीं अब्बू की तबीयत ना खराब हो या भाई को कुछ ना चाहिए हो। तो मुझे वॉशरूम भी जाना था। मैं उठी और मैं कमरे से अपने ध्यान से बाहर निकली। मैंने झांक कर किचन में देखा, किचन की लाइट ऑफ थी। मैंने किचन की लाइट जो ही ऑन करके देखी, किचन में कोई भी नहीं था। मुझे लगा कि शायद भाई दूसरे कमरे में चला गया होगा, क्योंकि गैलरी की तरफ से भी साथ वाले कमरे का एक दरवाज़ा था। मैं चलती हुई अब बाथरूम की तरफ जाने लगी। जैसे मैंने बताया कि जो बाथरूम था पिछले सहन में था। तो जब मैं पिछले सहन में बाथरूम में जाने लगी, अभी मैं दरवाज़ा खोलकर बाहर सहन में गई। बहुत ज़्यादा ठंड थी और एक ट्यूबलाइट वहाँ पर जल रही थी।
میرے قدم ابھی پیچھے تھے اور میرے بالکل سامنے کونے میں باتھ روم تھا. باتھ روم کا دروازہ تھوڑا سا بند تھا اور تقریباً زیادہ تر کھلا ہی ہوا تھا. لائٹ آف تھی. اس سے پہلے میں باتھ روم کی طرف جاتی باتھ روم کی لائٹ آن ہو گئی. جیسے ہی باتھ روم کی لائٹ آن ہوئی میری تو جان ہی نکل گئی. میں نے فوراً پوچھا کون ہے وہاں پر. لائٹ آن ہو گئی. آگے ہو کر دیکھا تو باتھ روم میں کوئی بھی نہیں. اب میری بہت بری حالت تھی. میں فوراً سے واپس بھاگی کہ میں اندر جاتی ہوں. جیسے ہی میں ادھر انٹرس کی طرف آئی جو ہم لوگوں کا لاؤنج تھا تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ جس طرح سے ہم لوگوں کی گیلری میں سے کوئی گزر کر باہر کی طرف جا رہا ہے اور وہ ہے ایک عورت کافی لمبے قد کی اور بالکل دبلی پتلی سی. میں اتنا سخت ڈری کہ میں بھاگی اپنے کمرے میں اور میں نے جا کر کمرے کا دروازہ زور سے بند کر کے لاک کیا. امی کی آنکھ کھل گئی. امی نے کہا کہ کیا ہوا ہے, کیا کر رہی ہو رات کو. میں نے امی کو ساری بات بتائی کہ باہر یہ سب ہوا ہے, مجھے ایک عورت نظر آئی ہے. امی کہنے لگی کہ بس کرو, کیا ہو گیا, آج پہلی رات ہے, تمہیں عجیب سے وہم ہو رہے ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے میری بات نہیں مانی جبکہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئی تھی. اب میں تو اتنی خوفزدہ تھی میرے سے واش روم میں بھی نہیں جایا جا رہا تھا. امی نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ آتی ہوں. امی مجھے واش روم تک لے کر گئی. ہم لوگ واپس آ گئے. آ کر ہم لوگ سو گئے. صبح میں نے اپنی بہنوں کو بتایا. اسی طرح سے 3-4 دن اور گزر گئے. ایک رات ایسی آئی 3-4 دن کے بعد لائٹ آف تھی اور اس گھر میں نہ بھی جنریٹر تھا نہ UPS تھا. ابھی سارے کنیکشن ہونے تھے. گرمی بہت زیادہ تھی تو میرے ابو جو تھے وہ باہر جو گیلری سے باہر نکلتے تھے وہاں پر ایک پورا گیریج بنا ہوا تھا, ایک کار پورچ ٹائپ جگہ تھی, وہاں سے سیڑھیاں اوپر جاتی تھی. ابو نے ایک چارپائی وہاں پر بچھا لی اور یہ کہا کہ میں یہاں پر لیٹ جاتا ہوں جب تک لائٹ نہیں آتی. ہم لوگ جو تھے کبھی کمرے میں جا کر بیٹھتے تھے, کبھی باہر جا کر بیٹھتے تھے. اب تھیں تو سردیاں لیکن ان کو عادت تھی, وہ کہتے تھے کہ مجھے اندر گھٹن سی ہو رہی ہے, میں تھوڑی دیر یہاں پر لیٹوں گا. ہم لوگ کمروں کے اندر چلے گئے. جس طرح سے ہم لوگوں نے وہ ایمرجنسی لائٹس آن کی ہوئی تھی. ابو کہیں باہر بلینکٹ لے کر لیٹے ہوئے تھے. ابھی 12-12:30 بجے کا ہی ٹائم تھا. ابو کہتے ہیں اتنے میں مجھے ایسا لگا کہ بہت تیزی سے سیڑھیوں سے کوئی اترتا ہوا نیچے آ رہا ہے. تو میں بڑا حیران ہوا کہ بچے اس ٹائم اوپر کیا کرنے گئے ہیں, ٹھنڈ کا موسم ہے. تو میں نے بلینکٹ اڑا کر جو ہی دیکھا تو میں کیا دیکھتا ہوں, سیڑھیوں کے درمیان میں ایک عورت کھڑی تھی. بالکل دبلی پتلی سی عورت, بہت زیادہ سیاہ اس کا چہرہ تھا, جیسے کالے کپڑے تھے ویسے چہرہ تھا, آنکھیں چمک رہی تھی. اور وہ مجھے غصے سے یہ کہنے لگی کہ اٹھاؤ یہاں سے چارپائی, یہ ہمارا راستہ ہے. یہ ابو نے خود سنا. انہوں نے بستر بھی وہیں پر چھوڑا, وہ بھاگے اندر. آ کے ہم سب لوگوں کو بتایا کہ یہ میرے ساتھ باہر ہوا ہے. امی بھی ڈر گئی. میں نے امی کو کہا کہ میں نے بھی آپ کو کچھ دن پہلے یہی بتایا تھا کہ یہاں پر کچھ ہے. اتنے میں ہم لوگ باہر بھاگے کہ بستر اٹھا کر چارپائی اٹھاتے ہیں. جیسے ہی ہم لوگ باہر آئے, جس چارپائی پر ابو لیٹے ہوئے تھے وہ پوری چارپائی بستر سمیت کسی نے گیٹ کے ساتھ لگائی ہوئی تھی اور وہ جگہ بالکل کلیئر تھی. ہم لوگوں نے جلدی سے وہاں سے وہ بستر وغیرہ اٹھایا, چارپائی اٹھائی, اندر لے کر آئے. اس گھر میں ہم لوگ 6 ماہ رہے تھے بہت مشکل سے. وہاں ہر 2-3 دن کے گیپ کے ساتھ ایک نیا حادثہ ہوتا تھا. اگر ہم لوگ اکیلے بیٹھے ہوئے تو ہمیں باہر سے ابو کی آواز آتی تھی. ابو گھر میں نہیں ہوتے تھے. ابو ہمارے نام لے کر ہمیں پکار ہوتے تھے. ہم باقاعدہ کہہ کر جاتے تھے جی ابو ہم آ رہے ہیں. باہر جا کر دیکھتے تھے ابو ہوتے ہی نہیں تھے اور پتہ چلتا تھا وہ 2 گھنٹے کے بعد گھر آ رہے ہیں. اسی طرح سے امی کو ایسا لگنا کہ جیسے ہم امی کو بلا رہے ہیں. امی جا کر دیکھتی تھی تو ہم لوگ ان کو بلاتے نہیں تھے. یہ چیز وہاں پر بہت کامن تھی. پھر اس کے علاوہ وہ جو عورت ہمیں دکھائی دیتی تھی, پتہ نہیں اس کا مین بسیرا کہاں پر تھا. ہمیں ساتھ والی نیبر نے بتایا کہ رات بھر آپ کی سیڑھیوں میں باتیں کرنے کی آواز آ رہی تھی. ہم لوگ اپنے اسٹور روم سے سامان نکالنے آئے تھے, ہمارے مہمان آئے تھے تو ہم لوگ بستر نکالنے آئے. ان کی اور ہماری دیوار بالکل چھوٹی سی تھی سینٹر میں. ایون کے کھڑے ہوتے تھے تو ہاف آر پار دیکھا جا سکتا تھا. تو وہ کہتی جب ہم نے آوازیں سنی تو ہم نے کہا کہ اللہ خیر کرے, اتنی رات کو ان کے گھر میں پتہ نہیں کیا ہوا ہے, سیڑھیوں میں آوازیں آ رہی ہیں. تو ہم نے دیکھا تو ایک لڑکی سامنے سیڑھیوں میں بیٹھی بول رہی تھی اکیلی. ہمیں لگا شاید فون پر بات کر رہی ہے. تو اتنی رات کو آپ لوگ سیڑھیوں میں, وہ کون تھا, آپ کی کون سی بیٹی تھی؟ امی نے کہا کہ ہم لوگوں میں سے تو کوئی بھی نہیں تھا. اس نے کہا کہ ہم نے خود دیکھا ہے وہاں پر, وہ عورت اس طرح سے دکھائی دیتی تھی. تو یہ اس گھر کے کچھ قصے کہانیاں تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے. اس گھر میں باقاعدہ ہم لوگوں کو صفائی کرنے کے بعد جب گیلا فرش ہوتا تھا تو کیچڑ والے پاؤں نظر آتے تھے صرف گیلری میں. وہ کہاں سے آتے تھے, کہاں جا کر ختم ہوتے تھے, کوئی اس کا سراغ نہیں تھا, لیکن کیچڑ کے بھرے ہوئے لمبے لمبے پاؤں لگے ہوتے تھے.
फिर हम लोगों ने तंग आकर वो घर छोड़ दिया। तो ये हमारे घर की, उस घर की आज से घर की कुछ किस्से कहानियाँ थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। बहुत शुक्रिया सोबिया आपका। इससे ये थी आज की खौफनाक कहानियाँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होंगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nasheen57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। नाना जी की कहानियों में और हॉरर स्टोरीज ऑफिशियल पर मैं कल स्टोरी ऑन एयर करूँगी, उसको भी विजिट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। स्केरी उर्दू टेल्स में सिस्टर का चैनल है और हॉरर स्टोरीज विद हारून मेरे भाई का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। अपना बहुत से ख्याल रखिएगा। बहुत से लोग नाना जी वाली कहानियों वाले चैनल पर भी जा रहे हैं, जिनको वो चैनल नहीं मिल रहा प्लीज़ मेरा कम्युनिटी टैब चेक करें, वहाँ पर मैंने उस स्टोरी का लिंक पोस्ट किया हुआ है, आप लोगों को मिल जाएगा और जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।